बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, कहा जाता है कि कोई दूसरा आपके लिए कितना ही कर ले, चाहे वो आपके अपनों से बढ़ के आपके लिए करे, लेकिन जब आपका अपना आपके सामने आता है तो उसकी एक तिनके के बराबर भी किया हुआ काम आपको बहुत लगता है और आप उसके लिए बहुत दुआएं करते हैं। यहाँ पर मैं डिस्कस करना चाहूँगी कुकिंग विद शबाना की फैमिली में जब इनकी वीडियो अपलोड हुई, जो इनके घर में बैटरी लेवल पे कोई आग लगी थी, जिसका मैंने देखा है छत तक उनकी काली हुई है। मगर उस पूरे एक सिनेरियो में जो जो चीज़ें नोट की गई, जो जो चीज़ें इनके नेक्स्ट व्लॉग में जो कि कुछ घंटों पहले अपलोड हुआ है, जिनमें इनकी यूएसए से आई हुई 2 लेडीज़ हैं जो कि ये बताती हैं कि इनके सब्सक्राइबर भी हैं और इनकी गेस्ट भी हैं। मेहमान बड़ी रहमत होते हैं। मेहमान का आना जो है आपके लिए रहमत होता है, आपके घर के लिए इज्जत होता है और हर आने वाला अपने नसीब का लाता है। इस बात में कहीं भी कुछ गलत नहीं है। मगर जहां आप अपने आने वाले मेहमान के नसीब का सोचते हैं, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी का सोचते हैं, उसकी वजह से आप इतनी डिटेल बताते हैं कि एसी इस कमरे में क्यों नहीं है और उनके लिए पलके बिछाते हैं कि मेहमान अल्लाह की रहमत है। बेशक, मगर जो शख्स उन मेहमानों के लिए काम कर रहा है, क्या उसकी कोई वर्थ नहीं है? क्या उसको सांस नहीं आती? क्या उसको गर्मी नहीं लगती? सवाल ये है, क्या उसको इज्जत की ज़रूरत नहीं है? इन तमाम सवालों के जवाब कुकिंग विद शबाना 5 सालों के अंदर भी नहीं दे सकी। हालांकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा ऑप्टिमम पॉइंट पर रही है। इनके व्यूअर्स क्या कहते हैं, इनके देखने वाले, इनके फैंस क्या सवाल करते हैं, उस सवाल का इनके पास जवाब नहीं है। माजरत के साथ, रिएक्शन का मतलब ये नहीं है कि आप जब दिल चाहे किसी एक तरफ हो जाएं और थाली का बैंगन कहलाएं। रिएक्शन का मतलब ये है कि इंसाफ के साथ आप हर एक बंदे का कैरेक्टर वो बताएं जो वो है, जो वो उस वीडियो में पेश कर रहा है। यहाँ मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जब आपके घर में लगी आग और अल्लाह का शुक्र हुआ कि वो बुझ गई, अब यहाँ पे आप जाती अपनी बेटी के घर, बेटी को आपने 1-2 घंटे के अंदर बहुत दुआएं दी, बहुत उसके लिए आप खुश हुई कि मेरी बेटी ने मेरा इतना ख्याल रखा, मुझे कदम निकाल के बाहर नहीं जाने दे रही। मगर वो बहू जो रोज़ाना की बेस पे आपके लिए गरम गरम रोटियां बनाती है, उसके लिए आपने एक अल्फाज नहीं कहा। अब ये सवाल ज़रूरी नहीं कि आप सोचें कि जो आपके लिए नेगेटिव है वही करेंगे, जो आपके लिए पॉजिटिव है वो आपसे नहीं पूछ सकते क्या? बिल्कुल पूछ सकते हैं। जो चीज़ गलत दिख रही है उसका क्वेश्चन जायज़ है आपसे पूछना और आपका भी फ़र्ज़ है उसका रिप्लाई देना। उसके जवाब में ज़रूरी नहीं है कि आप किसी को बुरा कहें। यहाँ पे रोटियां बनती हैं चूल्हे पर और शदीद गर्मी में, चाहे गेस्ट अमेरिका का हो, चाहे गेस्ट कनाडा का हो, चाहे यूरोप का हो, चाहे वो यूएई का हो, इतनी शदीद गर्मी जब जून जुलाई में ऑप्टिमम लेवल पे गर्मी होती है जो कि मई से शुरू हो जाती है। यहाँ पे जब आप गई तो गुड़िया ने जल्दी जल्दी दाल चावल बना लिए और उस पर भी उसने जो रोना मचाया कि इतनी गर्मी मेरे मुंह पे आती है। और जो है कुकिंग विद शबाना ने कहा कि गर्मी बहुत होती है, वो चिमनी से गर्मी इसके मुंह पे आती है। तो मोहत्तर के चूल्हों में से क्या एसी की कूलिंग निकलती है? मोहत्तर के किचन में क्या एसी लगा हुआ है 16 डिग्री टेम्परेचर पर? क्या उसको गर्मी नहीं लगती? व्लॉग भी बन रहा है, सर पे दुपट्टा ओढ़ा हुआ है, आटा भी गूंद रहा है और उसके बाद उसने उसी गर्मी में रोटियां बनाई। खुद इमेजिन करें कि आप किसी के घर दावत में जाती हैं या आपके घर दावत में लोग आते हैं तो आप उनको तंदूर की ही रोटियां बनाती हैं, तंदूर की रोटियां मंगा के खिलाती हैं और उसमें चपातियां भी हैं, उसमें नान भी है, उसमें रोगनी नान भी है, उसमें शीरमाल भी है, उसमें ताफनान भी है, डिफरेंट वैरायटीज हैं। मगर यहाँ पे बहू से गर्मी में काम करवाया जा रहा है और तारीफ सारी अपने ऊपर लिए जा रही है, क्रेडिट अपने ऊपर जा
رہا ہے. میں نے اپنی ریسیپی سے کباب بنائے جس کو معطر فرائی کر رہی ہے, تو جنابہ جہاں آپ نے وہ بنائے تو آپ اس کو فرائی کرنے کا کریڈٹ بھی لے جاتی. اس بیچاری کو یہ کہہ دیا کہ میری ریسیپی سے سارے کباب بنائے, میں نے ساری محنت کی, اور فرائی جو ہے معطر کر رہی ہے. دیکھیں یہاں پر میں ان کے فیور میں بولتی تھی, ابھی بھی ان کے فیور میں بات کرتی ہوں جہاں کہیں کوئی صحیح بات ہوتی ہے, لیکن جہاں باتیں چھپی ہوئی اور باتوں میں طنز کے تیر چھپے ہوئے نظر آتے ہیں تو اس میں بولنا آپ کا فرض ہے, کیونکہ ریئیکشن والے نیوٹرل ہوتے ہیں. نہ میں کسی سے کہ میرا کوئی کانٹیکٹ ہے, نہ میں کسی سے پیسہ لیتی ہوں, نہ میں نے کسی کا بدلہ لینے کی کوئی ڈیل کی ہے. میں اپنا نیوٹرل ریئیکشن دیتی ہوں چاہے اس میں کچھ بھی ویوز ہوں, کیونکہ ریئیکشن کا مطلب یہ نہیں کہ کسی ایک سے اسٹک ہو کے بیٹھ جاؤ. آپ بات حقیقت کی کریں, بات سالڈ کریں. جب یہاں پہ گیسٹ آتے ہیں تو ان کو بتایا جاتا ہے, ہاں ان کو پتا ہے نا میرا کوکنگ چینل ہے. کیوں؟ کوکنگ تو آپ کی بہو بھی کرتی ہے بہت لش, جس کو پورے آپ کی فیملی والے, آپ کے سسرال والے, آپ کے جو کیا کہتے ہیں بیٹیوں کے سسرال والے آتے ہیں. لیکن یہاں پہ اس کو گرمی میں گھسیڑ دیا جاتا ہے کہ تم روٹیاں بناؤ. پورا کام معطر ان کے ساتھ ویڈیو میں کر رہی ہے, جو کہ نظر بھی آ رہا ہے. اور اس سے 1-2 دن پہلے ان کے گھر میں جو یہ کہہ رہی تھی کہ وہ جو آگ لگی تھی اور ویڈیو بھی بنائی تھی, وہ تمام چیز ہو چکی ہے, جس کی گرمی, جس کا افیکٹ ان کے گھر میں ہے. ایون ہاؤ اس کے بعد بھی تمام کام کیے جا رہے ہیں. کرو, تمہارے گھر گیسٹ آ رہے ہیں, کرو, لیکن کم از کم یہ تو سوچیں کہ جب میری بیٹیاں مجھے روٹیاں نہیں بنا کے کھلا سکی, جبکہ وہ کہہ رہی ہے میرے گھر والے سالوں بعد آئے ہیں, مجھے بڑی خوشی ہوئی, تو آپ نے کیا کر دیا ان کے لیے؟ تافتان بنا لیا, شیرمال بنا لیا, قورمے بنا لیے, سادہ سے دال چاول بنا کے آپ نے ان کو کھلا دیا, آم کھلا دیے. آپ نے کون سی چولہے میں اپنے پسینے بہے, اور اس کے بعد گڑیا کے نخرے تو دکھ رہے ہیں. تو سمجھ میں تو آ رہا ہے کہ اپنی اولاد کی تربیت سب کرتے ہیں, کیونکہ تربیت کا مطلب یہ ہے کسی بھی گھر میں جب آپ پل رہے ہیں, چاہے آپ کو کوئی اسکل سکھایا جائے نہ سکھایا جائے, آپ کو تمیز سکھائی جائے نہ سکھائی جائے, آپ کو نیک دل بنایا جائے یا آپ کو چلاکی چلتر پنا سکھایا جائے, وہ اوور آل تربیت میں کاؤنٹ ہوتا ہے. تربیت کا مطلب یہ نہیں کہ پازیٹیو ہی ہو. وہ تو ایک جانور بھی اگر کسی اپنے ریوڑ میں رہ رہا ہو یا استبل میں رہ رہا ہو تو وہاں وہ کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے. مگر یہاں پر کیوں ایسا لگتا ہے جو پورا آپ کے ساتھ کام کر رہی ہے, آپ کا دایاں ہاتھ ہے, آپ کا شولڈر ہے وہ, اور بات یہ آتی ہے کہ میرا کوکنگ چینل ہے. آپ کا کوکنگ چینل نہیں ہے, آپ کا فیملی چینل ہے. آپ نے کوکنگ چینل شروع کیا تھا جیسے اور لیڈیز کھانے بناتی ہیں, لیکن بعد میں آپ نے اس کی پروموشن کے لیے, اس کے ویوز کے لیے وہ بنایا فیملی چینل. ٹھیک ہے, بنائیں, آپ کا رائٹ ہے, میں کبھی نہیں کہتی کہ آپ یہ کام نہیں کریں, آپ وہ کام نہیں کریں, لیکن ہیومینٹی, بینگ اے ہیومن بینگ, ایتھکس, مینرز کیا ہیں؟ جب اپنی بیٹیوں کی شکایتیں انڈائریکٹلی ہو رہی تھی, جب امبر کا چل رہا تھا کیس, تو بڑا برا کہا جا رہا تھا انڈائریکٹلی, بڑی مظلوم لڑکیاں ثابت ہو رہی تھی کہ ان کے ساتھ ظلم ہوتا ہے سسرال میں. کبھی اپنی بہو کی طرف بھی دیکھ لیں, کبھی ایک کریڈٹ بھی اس کو نہیں جاتا, اس کے پسینے کی کوئی قدر نہیں ہے. ایک جملہ اگر کہہ دیا جائے, دل پہ پتھر رکھ کے ہی کہہ دو یار کہ میری بہو جو ہے میرا دایاں ہاتھ ہے, میرا سول, میرا کندھا ہے یہ, لیکن نہیں. تو اللہ سے تو سب کو ڈرنا چاہیے. صرف اپنی بیٹیوں کے معاملے میں آ کے آپ کو اوپر والا یاد آتا ہے, لیکن جب کوئی دوسری بیٹی آتی ہے تو آپ میں وہ تعصب آ جاتا ہے کہ نہیں, کبھی بھی نہیں ہو سکتی بہو بیٹی, اور بیٹی اور بہو نہیں ہو سکتی, کبھی بھی نہیں ہو سکتی. مجھے پتا ہے نیچرل ریلیشن شپ ہے, لیکن ہیومینٹی, انسانیت جب تک ہے اس کو رکھنا چاہیے. اپنے دل پہ پتھر رکھے, اپنے مہمانوں کے سامنے ایک الفاظ کہہ دے کہ گرمی میں ماشاءاللہ سے اس نے اتنی اچھی روٹیاں بنائی, بہت اچھی روٹیاں بناتی ہے میری بہو, تو کیا عزت بڑھ جاتی معطر کی, کیا اس کے چینل کے ویوز زیادہ ہو جاتے. آپ سے زیادہ ویوز تو نہیں ہوتے نا, لیکن آپ کی رسپیکٹ رہ جاتی. فرینڈ, یہاں پہ ویڈیو ہو گئی اینڈ. اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.